بسم اللہ الرحمن الرحیم. مینڈا جن جی، حاجی جوید اکرم صاحب، حاجی احسن بھٹی صاحب مبارک سفر پر روانہ. حجاج کرام جن جی کا گروپ مدینہ منورہ فریض حج کی ادائیگی کے لیے آج روانہ ہو گیا ہے. ہم دعا کرتے ہیں کہ اللہ پاک ہر مسلمان کو اپنے مبارک روزہ گھر اور مبارک روزہ پر حاضری کی موقع عطا فرمائے. چنجی سے بڑی تعداد میں عزیز و اقارب انہیں رخصت کرنے آئے. یار دوست، آپ کو دکھاتے ہیں سارا احوال. پر نور، پر لطف اور پر جوش احوال ایئرپورٹ سے روانگی حاجی جوید اکرم صاحب اور حاجی احسن بھٹی صاحب کی اسلام آباد سے مدینہ منورہ کے لیے روانگی کے پر لطف مناظر دیکھیے گا. مینڈا چنجی کو ضرور سبسکرائب. مزار مقدس پہ جب حاضری ہو، میرا بھی نبی سے سلام عرض کرنا. یہ کہنا کہ کوئی امتی بے سہارا ہے، بے چین درد فرقت کما نام دین سے وہ دور رہ کر پھرے در بدر صبح شام عرض کرنا. مزار مقدس پہ جب حاضری ہو، میرا بھی نبی سے سلام عرض کر. محروم ہے وہ میری حالت غم تمام عرض کرنا. نظار مقدس پہ جب حاضری ہو، میرا بھی نبی سے سلام عرض کرنا. کرم کا طلبگار ہے وہ، پلا دو محبت کا جام عرض کرنا. نظار مقدس پہ جب حاضری نعرہ تکبیر ہو طیبہ ہو مکے سے شکانا وہ دل عارفانا، ادب سے سریرا پلکیں بچھانا.